अस्सलाम वालेकुम डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स। आज हमारे साथ मोहम्मद कासिम मौजूद हैं। हम मोहम्मद कासिम के ड्रीम्स पर पहले भी वीडियोस बनाते रहे हैं और इंशाल्लाह आज हम न्यू सवाल जवाब के साथ मोहम्मद कासिम से दोबारा से आपके सामने हाजिर हुए हैं और आपको न्यू जो उनसे हम सवाल पूछेंगे और आप तक पहुंचाएंगे इंशाल्लाह, और जो आपके शुबहात हैं वो सारे क्लियर करेंगे। अस्सलाम वालेकुम मोहम्मद कासिम, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम, अल्लाह का शुक्र है। जी, हम आपसे आज ये जानना चाहेंगे, हमारे व्यूअर्स भी हमें कमेंट सेक्शन में पूछते रहते हैं कि आपने जो ड्रीम्स देखे हैं वो इस तरह से हैं कि जिस तरह से इमाम मेहदी होने का आप दावा कर रहे हैं, या आपको फ्यूचर में कोई इस तरह का दावा क्लेम करेंगे कि आप ही इमाम मेहदी हैं? तो ये आप हमारे व्यूअर्स को एक्सप्लेन करें कि उनके जो शुबहात है वो ताकि दूर हो सके। सबसे पहले तो ये कि मुझे ये ड्रीम्स बहुत सालों से आ रहे हैं, और तकरीबन 17 साल का था जब मैं, तो तब से आ रहे हैं। तो आज तक मैंने पूरी कोशिश की है कि कभी कोई बड़ी बात भी ना हो। और फिर 2014 में अल्लाह और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे ड्रीम्स शेयर करने का कहा। तो उसके बाद फिर जब मैंने ड्रीम शेयर किया तो अब आप देख लें कोई 8-9 साल हो गए हैं। तो आज तक आप मुझे कोई बात बता दें, मैंने किसी कोई बड़ी बात की हो या कोई इस तरह से कोई इशारा भी दिया हो, तो ऐसा आपको कभी भी नहीं मिलेगा। और ऐसा हो ही नहीं सकता कि मैं कोई दावा करूं या कोई बड़ी बात करूं, क्योंकि अल्लाह और खातमुन नबीय्यीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे खुद ड्रीम्स में सिखाई है कुछ बातें। तो जो कुछ भी उन्होंने सिखाया है, तो अगर मैं कोई नौज़ुबिल्लाह कोई दावा करता हूँ या कोई ऐसी बड़ी बात करता हूँ, तो इसका मतलब है मैंने कुछ सीखा ही नहीं है इन ड्रीम से। जी। तो यानी आप दूसरे मानों में कह लें कि मैं बेअकल का बेअकल ही रह जाऊंगा। और फिर एक हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु, वो एक दुआ किया करते थे कि मैं इससे पहले कि बड़ी उम्र में जाऊं और बहकी बहकी बातें करूं, तो तुम मुझे इस दुनिया से उठा ले। तो मैं भी अल्लाह से यही दुआ करता हूं कि इससे पहले कि मैं भी ऐसी बातें करना शुरू हो जाऊं, तो अल्लाह भी मुझे इस दुनिया से उठा ले। जी व्यूअर्स, आपसे ये आपने मोहम्मद कासिम के बारे में सुना कि वो कोई इस तरह का दावा क्लेम ना करते हैं और ना ही इंशाल्लाह आने वाले वक्त में वो कोई ऐसा दावा क्लेम करेंगे। और हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि हमें कमेंट सेक्शन में व्यूअर्स पूछते हैं कि ये ख्वाब आपने खुद से बना लिए हैं, कि इसके बारे में आप क्या कहते हैं? मैं अपने ख्वाबों के बारे में किसी से झूठ नहीं बोल रहा, और ये ख्वाब अल्लाह की तरफ से हैं। और लानतुल्लाह अलल काज़िबीन, और झूठों पे अल्लाह की लानत हो। और मैं अगर अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम इस्तेमाल करके लोगों को गुमराह करूं, तो मैं उस सूरत में हमेशा हमेशा के लिए जहन्नुम में रहूं, और वो फिर उस सूरत में मेरा वही ठिकाना है। अभी ये है कि लोग जो है ना, वो तस्वीर का एक रुख देखते हैं, वो दूसरा नहीं देखते कि अगर ये सच बोल रहा है तो फिर उस सूरत में क्या हमें करना चाहिए। तो फिर एक ड्रीम में मुझे आया कि अल्लाह मुझे कहता है कि कासिम, अगर कोई तुम्हें झूठा कहे तो तुम उससे कहो तुम भी आओ और मैं भी आता हूँ, और फिर मिल के झूठों पे अल्लाह की लानत भेजते हैं। जी, मोहम्मद कासिम ने अपने बारे में बताई तफसीलात, और हम इनसे जानते हैं कि कासिम साहब, बहुत से लोगों ने इमाम मेहदी कंटेंट वीडियो बनाया है जिसपे वो आपको इमाम मेहदी बुला रहे हैं और इमाम मेहदी कह रहे हैं, और आपके जो टोटल ड्रीम्स हैं उनको वो अहादीस से रिलेटेड मैच करके, और जैसे कि एक तो अवैस नसीर साहब हैं, एक साकिब नायक साहब हैं जो फाइनल जनरेशन, और बहुत से ऐसे चैनल्स हैं जो आपको इमाम मेहदी कह रहे हैं। तो इसके बारे में आप क्या कहते हैं कि आपने उनको हायर किया कि मुझे इमाम मेहदी मैं तो कहें? किसी को जानता भी नहीं, इवन मैं आपको भी नहीं था जानता, आप मुझे नहीं थे जानते। ये बस अपने तौर पे उन्होंने कोई हंसी हिसाब किताब लगाए, इससे मेरा कोई ताल्लुक नहीं है, और इन लोगों से मैं बात भी नहीं करता। ये सब लोग अपने तौर पे जो, अब असल में ये शुरू से ही, जब से मैंने ड्रीम शेयर करना शुरू किए हैं तब से ही ये चीज़ें ये लोग मुझे कमेंट्स भी करते हैं और बातें भी करते हैं। जो ड्रीम्स का बिलीव करते हैं वो फिर इस हद तक चले जाते हैं, जो ड्रीम्स का बिलीव नहीं करते वो कहते हैं कि हाँ तुमने अपनी तरफ से बना लिए, तुम खुद तो नहीं कह रहे लेकिन तुम ख्वाबों से जाहिर करना चाह रहे हो कि तुम ही नौज़ुबिल्लाह वो हो। तो ऐसी कोई बात नहीं है, मैं भी यही हूँ, आप लोग भी यही हैं।
میں نے آج تک کبھی کوئی بڑی بات نہیں کی، میں پھر وہی بات کروں گا، اور ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ میں کوئی نوز باللہ ایسا کوئی دعویٰ کروں. جی ویورز، محمد قاسم اس بارے میں بالکل بھی اپنے آپ کو وہ نہیں کہتے ہیں کہ نہ میں امام مہدی ہونے کا دعویٰ کرتا ہوں، نہ یہ بات میری طرف سے ہے، اور نہ مجھے اس بات سے منسوب کیا جائے. تو لہٰذا میرا خیال ہے اب سب کے مائنڈ کلیئر ہو جانے چاہیے کہ محمد قاسم. یہاں پہ میں کچھ بات کرنا چاہتا ہوں کہ اب دیکھیں، میں یہ خواب جو ہے یہ پچھلے 8-9 سال سے شیئر کر رہا ہوں، اور میں نے کبھی کوئی بڑی بات نہیں کی. تو اب آپ یہ دیکھیں، آپ دنیا سے لوگ ڈریمز پہ بلیو کرتے ہیں، آپ بھی ڈریمز پہ بلیو کرتے ہیں، اور جو ڈریمز پہ بلیو کرتا ہے ان کو اپنے ریلیٹیوز کی طرف سے بڑا ٹف ٹائم بھی ملتا ہے. بالکل. تو اب یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اب ایک بندہ ہے، اس کو یعنی وہ کسی بندے کو جانتا بھی نہیں ہے، اس نے صرف اپنے خواب شیئر کیے ہیں، تو وہ اس حد تک چلا جائے کہ اپنے ریلیٹیو سے ان کی جو ریلیشنز ہیں وہ بھی خراب ہوتے ہیں. بالکل، وہ سمجھتے ہیں کہ محمد قاسم کوئی فتنہ پھیلا رہے ہیں. ہاں، تو اب یہ چیز جو ہے یہ لوگ سمجھتے نہیں ہیں کہ یہ اللہ کی مدد کے بغیر نہیں ہو سکتا. جی. اب اللہ مدد کر رہا ہے تو یہ ڈریمز پھیل رہے ہیں، تو یہ ڈریمز پہ لوگ بلیو کر رہے ہیں. تو جب اللہ میری مدد کر رہا ہے تو مجھے کیا ضرورت پڑی ہے نعوذ باللہ کوئی دعویٰ کرنے کی یا پاؤں پہ کدھارا مارنے کی. جی. تو اللہ میری مدد کر رہا ہے، مجھے تو اللہ کی مدد کے سے زیادہ اور کچھ بھی نہیں چاہیے. جی. تو اب میں نے یہاں تک سنا ہے کہ کچھ لوگ ہیں ان کے بچپن کے دوست ان کو چھوڑ گئے ہیں. جی بالکل. تو اب یہ آپ خود اندازہ لگا لیں، امریکہ سے لوگ بلیو کرتے ہیں، اور یہ یو کے سے ہیں، فرانس، ایون جہاں پہ اسلام کا نام لینا کتنا آسان، یعنی اسلام کو فالو کرنا فرانس جیسے ملک میں کتنا آسان نہیں ہوتا، وہاں سے بھی وہ ڈریمز پہ لوگ بلیو کرتے ہیں. اور ایون انڈیا سے لوگ بلیو کرتے ہیں. تو یہ انڈونیشیا، ملیشیا، بنگلہ دیش، یہ اللہ کی مدد کے بغیر نہیں ہو سکتا. جب اللہ میری مدد کر رہا ہے ایسے، تو مجھے کیا ضرورت پڑی ہے نعوذ باللہ کوئی دعویٰ کرنے کی. ویورز، ہم نے محمد قاسم سے آج ان کے ڈریمز کے بارے میں بات کی ہے، اور یاجوج ماجوج سے ریلیٹڈ، غزوہ ہند سے ریلیٹڈ، ورلڈ وار 3 سے ریلیٹڈ، اور پاکستان کی کرنٹ سینیریوز، ان کے اوپر تو ہم بات کر چکے ہیں. آج ہم ان سے یہی پوچھتے ہیں کہ کیا آپ نے کبھی امام مہدی کو اور دجال کو اپنے خوابوں میں دیکھا ہے؟ یہ ہمارے ویورز کو بتائیں. کافی لوگ مجھ سے پوچھتے رہتے ہیں، میں نے آج تک امام مہدی کو اپنے ڈریمز میں نہیں دیکھا. صحیح. دجال کو میں نے دیکھا ہے، اور بہت بار دیکھا ہے. اور یہاں پہ میں پھر ایک بات تھوڑی سی کلیئر کر دوں، میں اپنے ڈریمز شیئر کرنے کے بارے میں اتنا محتاط ہوں کہ مجھے پتا تھا کہ یہ دجال ہے جو مجھے ڈریمز میں آتا تھا. مجھے 2003 سے 2005 تک بہت سے ڈریمز آئے جو اینڈ آف ٹائم سے ریلیٹڈ تھے. یعنی اس میں نے دیکھا دجال باہر آتا ہے، یعنی اس کا عروج ہوتا ہے، یاجوج ماجوج باہر نکلتے ہیں، عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے اترتے ہیں، اور ہم ٹرین پہ عیسیٰ علیہ السلام کو جا کے جوائن بھی کرتے ہیں. تو مجھے بہت سے ڈریمز میں تھا، کنفرم تھا مجھے کہ یہ دجال ہے. لیکن جب میں نے ڈریم شیئر کرنا شروع کیے، تو اگر آپ دیکھیں تو جو میری شروع کی ویڈیوز تھی نا 2015 سے، جنوری، فروری، جی، جو محمد قاسم پی کے چینل پر نہیں، وہ ایک انگلش چینل ہے، وہ صرف محمد قاسم کے نیم سے. جی، وہ محمد قاسم کے نام سے. تو اس میں نے پاورفل مین اس کا ذکر کیا، یعنی ایک طاقتور انسان آتا ہے اور وہ دنیا کے امن کو تباہ کرتا ہے. بیسیکلی وہ دجال کا میں نے ادھر مینشن کیا. لیکن چونکہ اللہ نے مجھے کنفرم نہیں تھا کیا ڈریمز میں کہ یہ دجال ہے، تو میں نے بھی اس کو دجال کہہ کے نہیں تھا لکھا. پھر اگست 2015 میں سے اگست یا جولائی اس طرح سے وہ ڈریم آیا تھا اس وقت. تو اللہ نے پہلی بار دجال کو دجال کہہ کے یعنی پکارا تھا، اور اللہ نے یہ کہا تھا قاسم دجال صرف 4 گھنٹے کے لیے بے ہوش ہوا ہے، اور یہ 4 گھنٹوں کے بعد ہوش میں آ جائے گا، تو تم یہاں سے بھاگ جاؤ. تو جب اللہ نے کنفرم کیا کہ یہ دجال ہے، یعنی اللہ نے جب اس کو دجال کہہ کے پکارا، تو اس کے بعد بھی میں نے اس کو دجال کہنا شروع کر دیا اپنے باقی ویڈیوز میں، اور ابھی بھی میں اس کو دجال ہی کہہ رہا ہوں. اور میں اتنا یعنی کیئرفل تھا، میں نے کہا کہ میں ایسے ہی اپنی طرف سے لکھ دوں کہ یہ دجال ہے، اور بعد میں پتہ چلے اللہ نے تو بتایا یہ تو کوئی اور ہے. تو میں پھر یعنی اپنے ڈریمز کے معاملے میں وہ تھوڑا سا
کیا کہتے ہیں کچا ہو جاؤں گا، کیا اس کو کہیں گے. تو میں نے اس کا پھر جب تک اللہ نے کنفرم نہیں کیا میں نے بھی نہیں کیا اس کو دجال کا. جی تو یعنی یہاں تک میں نا اپنے ڈریمز شیئر کرنے کے بارے میں نا محتاط ہوں کہ کوئی یعنی میری طرف سے کوئی خود ساختہ بات نہ ہو جائے.